औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में अभी तक सिस्टम हाईजैक है। वही हमारे ऊपर जो मुसल्लत किए हुए हुक्मरान हैं, जो फॉर्म 47 से आए हैं, सिलेक्टेड हैं, वही इस्टेब्लिशमेंट के जर्नल जो हैं पूरे मुल्क को ड्राइव कर रहे हैं। अदालतों को, ब्यूरोक्रेसी को, आम लोगों की ज़िंदगियों को, महंगाई का तूफ़ान लाने वाले भी वही हैं। पाकिस्तान के अंदर एयरपोर्ट पे हमारे जो ओवरसीज़ पाकिस्तान जाके काम करने वाले लोगों को रोका जा रहा है। अजीब व गरीब किस्म के कवानीन पास किए जा रहे हैं। कुछ समझ नहीं आता, पूरा मुल्क हौच पौच है। पूरी कौम को इस वक्त लोगों ने कंफ्यूज करके रखा हुआ है। नौजवान लॉस्ट हैं, हमारे उलमा कराम खामोश है, मीडिया के मुंह से आग निकल रही है, ब्रेकिंग न्यूज़ सुना रहे हैं। हमेशा क्या होता है, दुनिया के अंदर जहाँ पे भी कोई मसला होता है, बड़ा मसला होता है, हम उसके तो तर्जमान बन जाते हैं, लेकिन अपनी चीज़ों को फिक्स नहीं करते। हमेशा आप हमारी उंगली दूसरों की गलतियाँ निकालने के लिए, लेकिन अपनी गलतियों को पहचानते नहीं है। इस घर में इस बात में कोई शक नहीं है, जिस तरीके से हमारे मुल्क के अंदर किया गया है, जिस तरीके से हमारे हीरोज़ को जेल के अंदर रहे, हीरोज़ को जेलों में रखा गया है, जिस तरीके से लोगों की आवाज़ को उठाया गया, दबाया गया है, उसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। लेकिन बोलना तो है, बात तो करनी है किसी न किसी से। कोई मार खा के बात करता है, कोई छुप के बात करता है, कोई मुल्क से बाहर आके बात करता है, लेकिन बात ज़रूर करता है और करनी भी चाहिए। हम ये नहीं कहते कि आप सारे वक्त में लोगों को, सिस्टम को, मुल्क को, अदलिया को, इस्टेब्लिशमेंट को क्रिटिसाइज़ करें, लेकिन आईना ज़रूर दिखाएं। अगर आप आईना नहीं दिखाएंगे तो ये लोग आपके साथ करते होंगे। जिस तरीके से आजकल खान साहब के ऊपर जो जुल्म की इंतहा की जा रही है, उनको मिलने नहीं दिया जा रहा, उनकी माएँ, बहनें, बेटियां, उनके फैमिली सारी की सारी जेल के सामने बैठी हुई है और एक अजीब सा निज़ाम है। यार कमान, आपने जो भी फसाइयत करनी है, लेकिन कम से कम कुछ इथिक्स होते हैं। दुश्मन भी जब किसी के साथ दुश्मनी पे उतरता है तो वो ठीक है, वो बहुत हद तक आगे जाता है, लेकिन कई जगहों पे वो इंसानियत का भी ख्याल रखता है। तो कम से कम उनके प्यारों से मिलने दे। और अगर वाकई अब वक्त है, अगर इस वक्त अब सब बोलते हैं कि जी हमारे पाकिस्तान का निज़ाम किस तरह शुरू हो सकता, सही हो सकता है, डेमोक्रेट तरीके के साथ, असम्बलियों में अच्छे लोगों के आने के साथ, आवाम की राय के साथ, या इनकलाब के साथ। अब इनकलाब तो हमारे यहाँ सिर्फ खूनी का इनकलाब ही आ सकता है, उसके अलावा तो और कोई चॉइस नहीं है। लेकिन अगर आप बुज़दिलों की तरह अपनी आवाज़ नहीं उठाएंगे, इस निज़ाम के ख़िलाफ़ बोले नहीं, ये अगले 100 साल तक भी आपको ड्राइव करता रहेगा। तो मेरा ख्याल है कि वक्त है। अब साहिर शमशाद साहब रिटायर हो गए, अब आके वो बड़ी बड़ी कहानियाँ सुनाएंगे, नेक परवेज़ बनेंगे, अपनी मजबूरियाँ सुनाएंगे और फिर किताबें लिखेंगे। लेकिन भाई साहब, जिस वक्त आप एक जगह पे बरजमान थे, उस वक्त आप बोले नहीं हैं। अब क्या अगर आप अपनी रामलीला सुनाएंगे, या इससे पहले जो जनरल रिटायर हुए हैं वो अपनी कहानियाँ सुना रहे हैं, तो सर वी डोंट बिलीव यू। आप वो गंदे अंडे हैं, आप वो गंदे लोग हैं जिनको हमेशा हिस्ट्री में लोग याद करेंगे, क्योंकि आपने लोगों पे जुल्म किया है, लोगों को बेगुनाह जेलों में डाला है, माँओं बहनों की इज्जत सरे आम आपने उसने चादर और चार दीवारी का तकद्दुस तोड़ा है। याद रखें कि जिसका बच्चा इस दुनिया से जाता है, या ज़ख्मी होता है, या हर्ट होता है, या उसके ऊपर तशद्दुद किया जाता है, या उसको गाली गलौज दी जाती है, वो इस बात को कभी नहीं भूलता और उसके दिल में आप कभी इज्जत पैदा ही नहीं कर सकते। हम लोग फिर अच्छे लोग हैं, हम कुछ दिन के बाद फिर कहते हैं यार पुरानी बातों पे मिट्टी डाले, आए दोबारा से अपनी पाक फ़ौज को सलाम करते हैं। सर पाक फ़ौज इस वक्त अपनी क्रेडिबिलिटी खो चुकी है।
آج چھوٹا فوجی ہو، بڑا فوجی ہو، آرمی کا جنرل ہو، بریگیڈیئر ہو یا ایک سپاہی ہو، کیونکہ جس طریقے کے ظلم ہوئے یا جس طرح ہماری ایف آئی اے نے یا جس طرح ہماری پولیس نے ظلم کیے ہیں، سر یہ ریورس کرنے میں بڑا ٹائم لگے گا. اس کریڈیبلٹی کو دوبارہ اس عزت کو ارن کرنے کے لیے آپ کو بڑا وقت لگے گا، بڑے اچھے فیصلے کرنے پڑیں گے. آپ کو آ کے عوام میں لوگوں سے معافی مانگنی پڑے گی. پاکستان کے اندر اس سے پہلے جتنے جنرل آئے وہ سب غرق ہو گئے ہیں، لیکن کیا ہے، ان کی جو اقتدامات تھے، جو ان کی ترامیم تھی، وہ آج بھی پاکستان کو ڈرین کی طرف لے کے گئی ہے. یا پھر ہاسپٹل میں کوئی بیمار ہو جاتا ہے، وہ بل دے سکتا ہے یا نہیں دے سکتا، اس کی آسانی کے لیے ہاسپٹل کی انتظامیہ بات کرتی ہے، اس کو چیریٹی دیتی ہے، ریلیف دیتی ہے، انسٹالمنٹ کرتی ہے. لیکن ہمارے ہاں تو ہم لوگ اتنے ظالم ہیں، ہم کسی کو سپیئر نہیں کرتے. اگر کوئی آدمی نادانی کر لے، غلطی کر لے، ہم اس کو معاف نہیں کرتے. یہ جو معافی کا عنصر ہے، اس کو اگر کسی نے پیدا کرنا ہے، یا ہماری پیشنس کو یا ہماری ٹالرنس کو یا ہماری ایکسیپٹنس کو اگر کسی نے ہماری ڈی این اے کے اندر یا ہماری انر سائڈ ڈالنا ہے، تو اس کا سب سے بڑی رسپانسبلٹی ہمارے علماء کرام، ہمارے اساتذہ کرام، ہمارے پروفیشنل، ہمارے میڈیا کی بنتی ہے، اور ہمارے پولیٹیشنز کے صحیح فیصلوں کی بنتی ہے، ہمارے اداروں کی صحیح ڈائریکشن کی بنتی ہے. اگر یہ نہیں کریں گے، اسی طرح ہم روتے دھوتے رہیں گے، صبح سویرے اٹھ کے کبھی کسی کو گالیاں دے رہے ہوگے، کبھی کسی کو گالیاں دے رہے ہوگے. ہم لوگ گندے کرنے میں بڑے ماہر ہیں، ہمارا آدمی کو گندا کر دیتے ہیں. ہم فیکٹس نہیں دیکھتے، ہم یہ نہیں دیکھتے، کسی کو سپیئر نہیں کرتے، کسی کو معاف کرنے کو تیار نہیں ہے. جو لوٹ گئے، جو کھا گئے، جنہوں نے گھر بنا لیے، جنہوں نے فارم ہاؤس کر لیے، جن کی اولادیں آج بھی دنیا کے مختلف کونوں میں انجوائے کر رہی ہیں پاکستان کے اس لوٹے ہوئے پیسے کو، ہم اس کے اوپر بات نہیں کرتے، ان کی اکاؤنٹیبلٹی نہیں کرتے، ہم ان کو استثنا دے دیتے ہیں. اب جنہوں نے لوٹا ہے وہ لوگ استثنا لے کے بیٹھے ہوئے ہیں، اور کچھ لوگ لائن میں لگے ہوئے ہیں. ہمارے جنرلز ہو گئے، ہمارے یہ جو سو کالڈ جو پولیٹیشنس ہیں، چاہے وہ کسی بھی پارٹی میں ہے، مٹیریلسٹک لوگ، سیلفش لوگ، وہ اس چیز کا فائدہ اٹھاتے ہیں. تو آپ کو اٹھ کے کھڑا ہونا ہے، بات کرنی ہے. میرا خیال ہے پاکستان کے اندر اگر واقعی ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ ہم نے کیا کیا ہے، تو ہمیں دوبارہ سے پورے کے پورے پاکستان کے جتنے بھی پاکستان کے دور گزرے ہیں، چاہے وہ ارلی 60s تھا، 70s تھا، 80s تھا، 2000 تھا یا 2025 ہے، ہمیں اینالائز کرنا پڑے گا. ان کیریکٹرز کو، ان لوگ کو انڈیکیٹ کرنا پڑے گا جو پاکستان کو دیوار کے ساتھ لگانے میں پیش تھے. ان لوگوں کو کبھی سپیئر نہ کیا جائے. اب ان کی داڑیاں سفید ہو گئی ہیں، اب وہ جا نماز پہ بیٹھ گئے ہیں، اب وہ معافیاں مانگ رہے ہیں، لیکن جو دولت لوٹی ہوئی ہے اس کو وہ انجوائے کر رہے ہیں. سر، دس از ناٹ ایکسیپٹیبل، وی آر ناٹ گوئنگ ٹو ایکسیپٹ دس. اب جو بھی آدمی پوری دنیا میں کہیں پہ بھی جا کے اپنی سروائیول کی جنگ کرتا ہے، اپنے بچوں کے لیے روزی کماتا ہے، وہ دنیا میں کسی بھی ٹیریٹری میں رہتا ہے، اگر وہ اپنے ہوم ٹاؤن کو لو کرتا ہے تو اس کا پورا حق ہے. آپ اس کو ڈس آنر کرنے والے کوئی نہیں ہوتے. آپ بھی تو کیا کریں گے جب آپ اپنی اس سپر بیسی سے باہر نکلیں گے، جب آپ لوٹ کھسوٹ کے اپنا خزانہ بھر لیں گے، آپ بھی اس ملک میں نہیں رہیں گے. اس ملک کی دولت کو باہر جا کے باہر دوسری دنیا میں خرچ کریں گے، لیکن اپنے ملک کے اندر کوئی فیکٹری، کوئی کارخانہ، کوئی گھر، کوئی روڈ، کوئی ہاسپٹل، کوئی مسجد نہیں بنوائیں گے. تو سوچتے والا مقام ہے. اس میس کے اندر سے نکلنے کا سب سے اچھا طریقہ ہے اللہ سے لو لگائیں. اللہ جس طریقے سے آپ کو اللہ تعالیٰ نے یہ کتابیں دی ہیں، یہ انبیاء کرام بھیجے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بھیجے ہیں جو ہر وقت بیچارے خود غربت کی زندگی گزارتے رہے، تکلیفیں سہتے رہے، اور ہر مشکلات کے اندر صرف رائے ہدایت کے لیے کام کرتے رہے. ہمیں بھی یہی کرنا پڑے گا. پاکستان زندہ باد. خوش رہیں، خوش رکھیں. اللہ حافظ.